بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. اللہ رب رحمان ذل جلال والاکرام دی حمد و ثنا دے بعد بے شمار لا تعداد درود و سلام آمینہ دے لال پیغمبر بے مثال محبوب رب ذل جلال شفیع المذنبین رحمت للعالمین سیدنا و امامنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے شعبان دا آخری خطبہ جمعہ اور رمضان المبارک دی آمد دعا کرو اللہ رمضان دیاں بہاراں نصیب فرمائے. رمضان تو پہلے رمضان دی اہمیت، روزے دی فرضیت اور روزہ رکھ رہن تو بعد، قیام کرن تو بعد، سحری افطاری اور قیام تو بعد ایدی فضیلت کی ہے، ایدا اللہ اجر کیویں دین دین. انشاءاللہ چند ایک باتاں اج دے خطبہ جمعہ اندر بیان کرن دی کوشش کراں گا. پچھلے رمضان بن تفصیل تسی رمضان دے مسائل سن چکے ہو. اس دفعہ ایدی اہمیت و فرضیت و فضیلت دے حوالے نال چند ایک باتاں ایدی اہمیت واسطے اتنی بات ہی کافی ہے کہ رمضان المبارک دے روزے اللہ نے دین دی بنیاد اندر، اسلام دی بنیاد اندر رکھ دیتے. فرمایا بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ و ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فرمایا اسلام دی بنیاد پنجا چیزاں تے. سب تو پہلے اللہ نو ایک مننا ہے، اللہ نو سب تو بڑا مننا ہے، اللہ نو سپریم طاقت مننا ہے، اللہ تو بڑا کوئی نہیں، اللہ ہی داتا ہے، اللہ ہی مشکل کشائے، اللہ ہی حاجت روائے، اللہ ہی بگڑی بنانے والا، اللہ ہی اولاد دینے والا، اللہ ہی بارش نازل کرنے والا، اللہ ہی ہواواں چلانے والا، اللہ ہی نعمت دین والا، اللہ ہی کھو لین والا، زندگی دا مالک اللہ ہے، موت دا مالک اللہ ہے، اے جہان دا مالک اللہ ہے، قیامت دا مالک اللہ ہے. یہ دی گواہی دینی.
اور اگلی بات ایک گواہی دینی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے رسول نے، اللہ دے پیغمبر نے، ہادی نے، رہنما نے، مقتدا نے، پیشوا نے، قائد اعظم نے، رہبر اعظم نے، امام اعظم نے، آقا تو بڑھ کے کسی دی بات نہیں، آقا تو بڑھ کے زمین دے اوپر کسی دی ذات نہیں، بعد از خدا بزرگ تو ہی، قصہ مختصر، اللہ تو بعد اگر کوئی ہستی ہے، اللہ تو بعد اگر کوئی ذات ہے تو محمد رسول اللہ دی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم. طریقہ مصطفیٰ دا، دین مصطفیٰ دا، نماز آمینہ دے لال والی، روزہ آمینہ دے لال والا، جینا آمینہ دے لال طرح، مرنا آمینہ دے لال طرح. اے وے. اور اگلی بات فرمایا و اقام الصلاۃ، نماز دا قائم کرنا دین دی بنیاد ہے. اذان ہو جائے تے مومن اور مسلمان تے کافر اندر جیڑی چیز فرق کر دی ہے وہ نماز ہے. اگر مسلمان ہے تے نماز ال تر پائے گا، اگر نہیں تریا تے اپنے ایمان دی فکر کر لے، اپنے اسلام دی فکر کر لے. تیسری بات وایتا الزکا، اللہ عز الجلال نے مال دیتا ہے، دولت دیتی ہے، اور اگر وہ دولت سال تیرے کول کٹ گئی ہے تے او دا چھلکا لا کے رب دے راج دے دے 2.5% اللہ دے رستے اندر زکات دی مد اندر. پھر چوتھی بات، اگر رب العالمین نے روپیہ پیسہ دیتا ہے، صحت تندرستی دیتی ہے، پھر حج کم تر جا. تے پنجویں بات اے وے، اللہ ذل جلال نے زندگی تندرستی دیتی ہے، تے رمضان آ گیا ہے نا، تے رمضان دے روزے رکھنے نے، قیام اللیل کرنا ہے، قرآن پاک دی تلاوت کرنی ہے، گل میں روزے دی کرا. اے پنج چیزاں اسلام دی بنیاد اندر نے، تے اسلام دی اساس ہے، اینا جو ایک بھی نہیں تے اسلام نہیں. اللہ اللہ، آئیے ذرا غور کرنا. آمینہ دلال، جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ایک اور طریقے نہ دس جاواں. آمینہ دلال تشریف فرمانے آیا ہے، کان والا آگے نے آمینہ دلال کو بہ گیا، جی میں استادا کو شاگرد بیندے نے، تے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے راوی نے آدھے نے اسی دیکھیا کہ شدید بیاض الثوابی و شدید سواد الشعر، بال زبردست کالے نے اور کپڑے زبردست سفید نے، لا یرا علیہ آثار صبر، اودے تے آثار صبر بھی نہیں، ولا یعرفہ منا احد، تے ساڈے وچوں کوئی اونوں جاندا بھی نہیں. باہر ہوندا تے تا پتہ لگدا آثار تو مدینے دا ہوندا، اسی جاندے ہوندے تے آ کے بہ گیا ہے. آ گیا ہوندا سنیو اسلام دے بارے کچھ دسو. آقا پاک نے اونوں بھی یہ پنج باتاں دسیاں، اور پھر ایمان دے بارے، پھر احسان دے بارے، اللہ اللہ تر جاندا ہے. آمینہ دے لال نے دسیا یہ جبریل سی تہانوں تہاڈا دین سکھان واسطے آیا. اللہ اللہ، اے ہوئی دین ہے. اور اگلی بات اے وے، اللہ ذل جلال نے قرآن پاک اندر اے نہیں فرمایا کہ ان اللہ قد فرض علیکم الصیام، اللہ نے تہاڈے تے روزے فرض کر دیتے نے، اے نہیں کیا. یا ایھا الذین آمنوا فرض علیکم الصیام، تہاڈے تے، اے ہلکی دی آواز کٹ کرے، فرض کر دیتے، ہلکی جی بس، تہاڈے تے فرض کر دیتے گئے نے، یہ نہیں آخیا، بلکہ کی فرمایا ہے، اوے مومنو، ایک دے ڈائریکٹ اللہ نے آواز ماری ہے، حضرت عبداللہ سب کہہ دیو رضی اللہ تعالی عنہ، آپ فرماندے نے جدو بھی یا ایھا الذین آمنو اس جملے نا کوئی آئے شروع ہوں دی، اسی ہماتن سراپا گوشت بن کے بیندے، ساڑے سرہ دے انہیں جی میں پرندے بیٹھے ہیں، کیوں رب نے ڈریکٹ آواز ماری ہے، کوئی خاص گل رب کرنا چاہتا ہے. تے رب العالمین نے اگے کی فرمایا، کتیبا، لکھ دیتے گیا نے، تہاڈا میرا معاہدہ ہو گیا، تہاڈا میرا لکھ لکھا ہو گیا کہ تسی روزے رکھنے نے،
اللہ اللہ جیوے پہلے روکا دے روزیاں نو لکھ لکھا رب نے کیتا ہے اللہ ذل جلال نے تعداد اندر مدینے اندر ٹائمنگ اندر فرق ہو سکتا ہے بلکہ رمضان دے مہینہ تو علاوہ کسے دے اور مہینے دے روزے کسے دے ٹائمنگ کسے دے تعداد دا فرق ہے لیکن اللہ نے ہر امت تو روزے دیتے ہیں یہی یہی اہمیت ہے رب العالمین دا قرآن سن لو میں اپنی بات تو اگے چلاواں اور رمضان دی اہمیت دے بارے گل کردا جاواں رب العالمین دا قرآن پڑھن تو پہلے دعا دی قبولیت دی کڑی ہے دعا کر اللہ جننے اول وقت دے اندر آئے نے اللہ ساریاں دا آنا قبول فرما اللہ انہاں ساریاں نو حرم دے اول ٹائم دے جمعے نصیب فرمائے مسجد نبوی دے جمعے اللہ نصیب فرمائے اللہ جڑے انہاں جو بیمار نے بیماری دور فرما دے اللہ پریشان نے پریشانیاں دور فرما دے آندے ایک بھن دا فون سی بڑی بیمار ہسپتال دے اندر دعا کرو اللہ صحت عطا فرمائے میرے برادر مولا حضرت احسن طور صاحب اللہ انہوں نے بھی صحت عطا فرمائے دیگر جنہیں بیمار نے اللہ صحت دے دے اللہ جب مقروض نے قرضے دور فرما دے جڑا کاروباری تنگ دستیاں نے اللہ تنگ دستی دور فرمائے مالکا تینو تیرا واسطہ ہی کسی دے سامنے کسی دا محتاج نہ کری اللہ اولاد دا محتاج بھی نہ کری مالکا سانو قرآن دی دولت نال مالا مال کر دے اللہ دنیا آخرت دیا تمام برکتاں بہارا نصیب فرمائے زندگی شان والی تے موت کلمے تے ایمان والی اللہ نصیب فرمائے آؤ ذرا غور کرنا میں قرآن پاک پڑھا اللہ ذل جلال فرمان دے نے اے میرے لاڈ پیغمبر اعلان کر دے ہو یا ایو الذین آمنو کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون ایمان والےو تواڈے تے روزے فرض ہو گئے نے اللہ اللہ جویں تواڈے تو پہلے لوکاں دے روزیاں نوں فرض کیتا گیا تاکہ تسی روزے رکھ رکھ کے متقی بن جاؤ روزہ رکھو تے اللہ دے ولی بن جاؤ روزہ رکھو تے اللہ دے مقرب بن جاؤ روزہ رکھو تے رب العالمین دے قریبی بن جاؤ اللہ دے محبوب دے رب دے خاص بن جاؤ آؤ میں قرآن پاک دے تو اگے وی پڑھنا چاہنا رب العالمین نے بڑے پیارے انداز دینا روزیاں دیاں گلاں کیتیاں نے اللہ فرمان دے نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن فرمائے رب مہینہ رمضان دا ہے نا یہ دے اندر اللہ ذل جلال نے قرآن نو اتارے ہے اللہ اللہ جیڑا تو آدھے وچو اس مہینے اندر موجود ہوئے نا انہوں چاہی دا کہ روزہ رکھیا کرے اللہ اللہ تے جیڑا بیمار ہے یا مسافر ہے وہ روزہ چھڑ سکتے ہیں مگر ان دوبارہ تعداد پوری کر لے بعد دے اندر روزے انہوں پورا کر لے اللہ آسانی دا ارادہ رکھ دے نے اللہ تنگی دے اندر نہیں پانا چاہتے تاکہ تسی رب دا شکریہ ادا کرو آؤ فیصلہ آبادی آ میری گل تے غور کرنا رب العالمین نے روزیاں نو فرض کیتا ہے اور روزیاں دی اہمیت کتنی ہے رب العالمین نے بارہا مقام تے روزیاں دی فرضیت دا آرڈر دیتا ہے آمینہ دے لال نے دسیا ہے یہ دین دی اساس ہے دین دی بنیاد ہے یہ دے تے دین قائم ہے یہ دا مطلب ہے جڑا روزے نہیں رکھدا او دے اسلام اندر شک ہے جڑا روزے اندر
بہانے بازی کرتا ہے وہ تے دین اندر شک ہے روزہ رکھنا پینا ہے اللہ اللہ آنا ادا جناب اہمیت کی ہے میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم روزے دی اہمیت تے غور کرنا آمینہ دے لال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آقا پاک تشریف فرمانے حضرت جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت دے راوی نے آپ فرمان دے نے ان عربیان الانبیاء فرمایا ان عربیان جا النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال عبدلنی اللہ عملن اذا عملتو دخلت الجنہ اللہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے کول ایک پینڈو ہوندا ہے ایک دیہاتی ہوندا ہے آ کے کہن لگا اللہ دے نبی جی روز تے تواڈے کول نہیں آیا جاندا روز تے ایتھوں دا سفر نہیں کیتا جاندا اسی کلمہ پڑھے آئے نا اسی جنت دے متلاشیاں اللہ دی رضا دے متلاشیاں اللہ دے نبی جی کوئی چار چیدہ چیدہ دین دے معاملے دس دیو چار چنیدہ گلاں دس دیو اسی او دے تے عمل کریے اور اللہ دے نبی جی مطالبہ کیے عمل کر دیا کر دیا دخلت الجنہ اللہ دے نبی جی عمل کر دیاں تو دنیا تو جائیے تے جنت دا داخلہ مل جائے آمینہ دے لال علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آن والے چند گلاں دین دیاں سکھ لینا آپ فرماندے نے فرمایا تعبد اللہ ولا تشرک بہ شیئا وتقیم الصلاۃ المکتوبہ وتؤدی الزکاۃ المفروضا وتصوم رمضان قال والذی نفسی بیدی لا ازید علی ھذا فلما ولا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنہ فَلْيَنْظُرْ إِلَىٰ هَٰذَا آمینہ دے لال علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اوے کلمہ پڑھنے والے آ کلمہ پڑھن دے بعد رب نہ شرک دی گنجائز کوئی نہیں ہو اللہ ذوالجلال نہ دوجا معبود کوئی نہیں بنانا اے گل ذہن اندر رکھنی ہے تیرا قیام صرف اللہ واسطے تیرا رکوع صرف اللہ واسطے تیرا سجدہ صرف اللہ واسطے تیری نظر صرف اللہ واسطے تیریاں نیازاں صرف اللہ واسطے تیریاں دعاواں صرف اللہ اگے رب العالمین دے نال شرک نہیں ہو کرنا عبادت دے اندر رب دی صفات دے اندر اے نہ ہوئے رب وی اولاداں دیندا ہے ساڈا فلانا وی اولاداں دیندا ہے رب وی زندگی تے صحت دیندا ہے فلانی جگہ دی مٹی وی شفا دیندی ہے رب العالمین وی صحت دیندے نے فلانی جگہ دا پانی وی صحت دیندا ہے رب العالمین وی جناب زندگی تے موت تے قادر نے فلانا قادر ہے جناب رب نیری چلاندا ہے فلانا بندہ بن دیندا ہے رب العالمین بارش پاندے نے فلانا روک دیندا ہے انج دا عقیدہ نہیں ہونا چاہیدا اللہ اللہ عقیدے دے اندر شرک دی گنجائش عقیدے دے اندر شرک دی گنجائش نہیں ہونی چاہیدی بالکل شرک دے کولوں دی نہیں گزرنا کوئی اعلان ہے وا الہکم الہ واحد لا الہ وا الہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم اللہ
اللہ رب کلہ ہی ہے نا انہوں کلے دی عبادت دلائے کے انہوں دی اسماء و صفات دے نال تنہا تے یکتا مننا ہے اگلی بات یہ ہے فرمایا تم گواہی دینی ہے میں اللہ دا رسول ہوں اللہ اللہ اے دا مطلب کی ہے جو میرا فرمان آ جائے نا میرا حکم آ جائے پھر کسے امام دے کول دے پیچھے نہیں جانا جو میرا آرڈر آ جائے پھر کسے مفتی دا فتویٰ پیش نہیں کرنا جو میرا آرڈر آ جائے کسے فقیر دی رائے پیش نہیں کرنی میرا آرڈر آ جائے پھر کسے دوسرے تیسرے دی اتباع اقتدا نہیں کرنی پھر دوجے تیجے دے پیچھے نہیں لگنا بلکہ حکم اے ویا ایوہ الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم فان تنازعتم فی شیء فردوه الی اللہ و الرسول ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الاخر ذالک خیر و احسن تأویلا آؤ لوگو اپنا عقیدہ بنا لو عبادت اللہ دی طریقہ مصطفیٰ دا سجدہ اللہ نو طریقہ آمینہ دلال دا وے نماز رب دی طریقہ آمینہ دلال دا روزہ رب دا طریقہ آمینہ دلال دا جینا رب واسطے طریقہ آمینہ دلال دا اللہ اللہ اے ایک گل ہو گئی ہے تے سونے ہو اگلی گل آن والے نو آمینہ دلال فرما رہا میں آقا فرما دینے ہوا تو کی مسلم نماز قیم کرنی ہے نماز اچ ناغا نہیں پانا پنجا نمازاں تے پیرا دینا ہی فرض نمازاں دی ادائیگی ضروری ہے و تو ادی زکاة المفروضہ فرض زکاة دے حوالے نال سستی نہیں ہو کرنی اگر اللہ ذل جلال نے مال دیتا ہے نا زکات دے اندر سستی نہ کریا کر رب العالمین نے پیسہ دیتا ہے نا رب العالمین نے کاروبار دیتا ہے اللہ نے زیورات دیتے ہیں بی بیو تسی بھی نوٹ کر لو سستی نہ کریا کر رب العالمین دے اے فرض ادائیگی اندر زکات دی ادائیگی اندر سستی نہیں کرنی ورنہ کل قیامت دن ہوئے گا اے جناب تیرا مال گنجے سپ دی شکل دے اندر تیری توہن نو کیرا پا لے گا نالے توہن نہ پی جائے گا نالے تیرے متے تے ڈنگ مارے گا اور ڈنگ مار کے جو تو اے دکلو پجے گا دوڑے گا روئے گا نٹھے گا یہ کہندہ روندہ کیوں ہے پریشان کیوں ہے آنا مالو کا آنا کنزو کا میں تیرا مالا میں تیرا خزانہ میرے تو دوڑدہ کیوں ہے میرے نہ تیریاں محبتاں بڑیاں سی نہ زکاة دی ادائیگی اندر سستی کریا کر یہ اگلی بات میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی آقا فرما دینے وَتَصُومُ رَمَضَانَ اللہ ذل جلال تیرے تے رمضان دا مہینہ بھیج دے روزے رکھنے ضروری نہیں روزے رکھیا کرنے نے کہن لگا اللہ دے نبی جی تسی جنیاں گلنا کر دیتیاں نے وَالَّذِي نَفْسِ بَيَدَئِ لَا عَزِيدُ عَلَى هَذَا اللہ دے نبی جی اینا دے اندر وعدہ نہیں کرانگا منو رب دی قسم ہے جو تجھے کہہ دیتا ہے نا یہ دیتے عمل کر کے وخواوانگا اور میری مکی مدنی سرکار فرما دینے اوہ میرے سے ابھی امان سر رہو این زورا الہ رجل من اہل الجنہ اوہ میرے سے ابھی امان جنتی ویکھنا جے اللہ نے نبی جی ویکھنا ہے فرمایا جنہیں جنتی زمین تے تریا فیلتا ویکھنا ہے اے شخصیت تو دیکھ سعودہ مہنگا منو دسو اوہ توحید آلا تے پھر سکی رہن دے شرک آلا رول دا پھر دے جگہ جگہ دب دب دی کھیچ آن دے تینو دب دب تو بچا کے ایک رب دے دب دے چکان واسدے میری مکی مدنی سرکار آئے نے او لا الہ دے آکھن کارن ہور الہ نہ کوئی الا
ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਖਣ ਕਾਰਨ ਇੱਕੋ ਮਨ ਲਿਓਈ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਦੇ ਆਖਣ ਕਾਰਨ ਤੂੰ ਮਹਾਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੂੰ ਰਸੂਲ ਮਨ ਲਿਓਈ ਜੇ ਕਲਮਾ ਪੜ ਕੇ ਕਬਰਾਂ ਪੂਜੇ ਫਿਰ ਤੇਰਾ ਬੇੜਾ ਡੁੱਬ ਗਿਓਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਸ਼ਿਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤੇ ਇਤਬਾ ਮੇਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਪੜ ਲਈ ਰੋਜ਼ੇ ਮੇਰੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਰੱਖ ਲਈ ਤੇ ਜ਼ਕਾਤ ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਦੇ ਦਈ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇੰਜ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਕੀ ਆਖਿਆ ਇੰਜ ਹੀ ਹੋਏਗਾ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਫਿਰ ਤੂੰ ਜੰਨਤ ਦਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਇੱਕ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਅਗਲੀ ਬਾਤ ਕਰਾਂ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਐਸੀ ਰਵਾਇਤ ਬੁਖਾਰੀ ਦੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰਵਾਇਤ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਬੁਖਾਰੀ ਤੇ ਮੁਸਲਿਮ ਦੀ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਰਾਵੀ ਨੇ ਜਨਾਬੇ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਆਕਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਜ਼ਾ ਦਾਖਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਫੁਤਿਹਤ ਅਬਵਾਬ ਵਖੁਲ੍ਲਕਤ ਅਬਵਾਬ ਜਹੰਨਮ ਵਸਲਸਿਲਤ ਸ਼ਯਾਤੀਨ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਦੇਵੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਫਜ਼ੀਲਤ ਦੇਵੇ ਅੱਲਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਆਉਂਦਿਆਂ ਹੀ ਅਸਮਾਨ ਤੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਖੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਹਨਮ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਸ਼ੈਤਾਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਨ ਦਿਆ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆ ਅਗਲੀ ਹਦੀਸ ਇੱਕ ਔਰ ਸੁਣ ਲੈ ਇਹਦੇ ਰਾਵੀ ਵੀ ਜਨਾਬੇ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਨੇ ਔਰ ਇਬਨੇ ਮਾਜਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਦੀਸ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਆਕਾ ਪਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਜ਼ਾ ਕਾਨਤ ਅਵਲ ਲੈਲਤਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਸੁਫਿਦਤ ਸ਼ਯਾਤੀਨ ਵਮਰਦਤੁਲ ਜਿੰਨ ਵਖੁਲ੍ਲਕਤ ਅਬਵਾਬੁਨ ਨਾਰ ਫਲਮ ਯੁਫਤਹ ਮਿਨਹਾ ਬਾਬੁਨ ਵਨਵਾ ਫੁਤਿਹਤ ਅਬਵਾਬੁਲ ਜੰਨਾ ਫਲਮ ਯੁਗਲਕ ਮਿਨਹਾ ਬਾਬੁਨ ਵਨਾਦਾ ਮੁਨਾਦਿਨ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਵਯਾ ਬਾਗੀ ਅਸ਼ਰ ਅਕਜ਼ਰ ਵਲਿਲਾਹਿ ਉਤਕਾਉ ਮਿਨਨ ਨਾਰ ਵਜ਼ਾਲਿਕਾ ਫੀ ਕੁੱਲ ਲੈਲਾ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਫਰਮਾਨ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬੰਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜਹਨਮ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾ ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਨੂੰ ਖੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਆ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕੇ ਆਂਦਾ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਉਹ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅੱਗੇ ਤੇ ਤੇਰੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਦਮ ਕਦਮ ਤੇ ਪੈਰ ਪੈਰ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਆ ਕੇ ਰੋੜੇ ਅਟਕਾਉਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਮੌਸਮੇ ਬਹਾਰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵੱਧ ਵੱਧ ਕੇ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ ਲੈਣਾ ਉਹ ਬੁਰਾਈਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੁਣ ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਦਾ ਇਸ਼ੂ ਬਣਾਏਗਾ ਕਿਹੜਾ ਬਹਾਨਾ ਲਗਾਏਗਾ ਕੀ ਕਹੇਗਾ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਵਰਗਲਾਇਆ ਸ਼ੈਤਾਨ ਰੱਬ ਨੇ ਬੰਨ ਦਿੱਤਾ ਓਏ ਬੁਰਾਈਆਂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹੋਣ ਤੇ ਬਾਦ ਆ ਜਾ ਉਹ ਸ਼ਰਾਬਾਂ ਪੀਣ ਵਾਲਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਲੈ ਉਹ ਜੂਆ ਖੇਲਣ ਵਾਲਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਲੈ ਰਾਤਾਂ ਸੈਨਮਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਵਾਲਿਆ ਰੱਬ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਲੈ ਉਹ ਰਾਤ ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਫਹਾਸੀ ਉਰਿਆਨੀ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਆ ਹੁਣ ਤੇ ਰਾਤ ਸਬਰ ਕਰ ਲੈ ਹੁਣ ਤੇ ਜਨਾਬ ਇਹਨਾਂ ਬੁਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਰੁਕ ਜਾ ਓਏ ਜਨਾਬ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦਿੰਦਾ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਸ਼ਰ ਅਕਜ਼ਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਅੱਡਿਆਂ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ
ہون تے بعد آ جا جھوٹ بولنے والے ہون تے بعد آ جا چگلیاں تے غیبتاں کرنے والے ہون تے بعد آ جا اپنے امی تے ابو دیاں نا فرمانیاں کرنے والے ہون تے بعد آ جا ہون تے رک جا بہانے مک گئے نے اور میں کتاب اندر پڑھ رہی ہاں سا لو کل قیامت دا دن ہوئے گا نا جہنم دے اندر جہنمی چلے جان گے جنت دے اندر جنتی چلے جان گے یہ جو شیطان آئے گا سارے جہنمی شیطان دے سامنے جناب اور شیطان آ گیا اونچی جگہ تے آ کے کھلو گیا انہیں سارے انو جمع کر لیا یہ آدھا توانو پتہ ہے میں کون آدھے اسی تے نہیں جان دے آدھا میں شیطان سارے گالیاں دین لگ پین گے سارے برا پڑا کین لگ پین گے تیری وجہ تو برائیاں ہوئی ہیں تیری وجہ تو سستیاں ہوئی ہیں تیری وجہ تو نافرمانیاں ہوئی ہیں تیری وجہ تو روزے نہیں رکھ سکے تیری وجہ تو قرآن نہیں پڑھ سکے تیری وجہ تو زکاتہ نہیں دے سکے تیری وجہ تو سین میں جان دے رہے ہیں تیری وجہ تو شرابہ بین دے رہے ہیں تیری وجہ تو بدکاریاں برائیاں کر دے رہے ہیں شیطان آندھا تو آڈے گر اتراز مک گئے نے دیکھ گل میری بھی سنو گے ہاں بھائی تم ہی سنا دے تم ہی چوری صاحب تسی بھی دسو کی آن دے ہو آن دے منو ایمانداری نہ دسنا جے کدی تو آڈی میری دنیا تے ملاقات ہوئی ہے کیوں بھائی ہوئی جے کسے دی کسے نو شیطان ملیا ہوئے کوئی سلام دعا کوئی نہیں یہ انہیں پوچھنا جے ہو تھے اللہ کو لو پہلی گل تے دعا کرو اللہ جنت دا داخلہ نصیب پھر اگلی گل پوچھ دے ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਆਖਿਆ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੈਤਾਨ ਨੇ ਭੇਜਿਆ ਉਹ ਆਂਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜੀ ਇੰਜ ਕਦੀ ਹੋਇਆ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਕਿਤਾਬ ਆਈ ਹੋਏ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਰੁੱਕਾ ਕੋਈ ਖਤ ਪੱਤਰ ਆਇਆ ਹੋਏ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੇਰਾ ਬਾਂਗਾ ਆਇਆ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਜੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਂਦਾ ਫਿਰ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਫਿਰ ਗਲਤ ਆਂਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿੱਧੇ ਰਸਤੇ ਵਿਖਾਣ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਨਬੀ ਆਏ ਸਨ ਹਲ ਅਤਾ ਅਲਲ ਇਨਸਾਨ ਇਨੋ ਮਿਨ ਦਹਰ ਲਮ ਯਕੁਨ ਸ਼ਈਅਮ ਮਜ਼ਕੂਰ ਇਨਾ ਖਲਕਨਲ ਇਨਸਾਨ ਮਿਨ ਨੁਤਫਤਿਨ ਅਮਜਾਜਿਨ ਨਬਤਲੀ ਫਜਅਲਲਾਹੁ ਸਮੀਅਮ ਬਸੀਰ ਇਨਾ ਹਦੈਨਾਹੁ ਸਬੀਲ ਇਨਾ ਸ਼ਾਕਿਰਮ ਵ ਇਨਾ ਕਫੂਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਦਮ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਮਿਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਤੱਕ ਨਬੀ ਆਏ ਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਅੰਬਿਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਲਾਮਾ ਆਏ ਸਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਨਾਬ ਤੁਰਾ ਤੋਂ ਇੰਜੀਲ ਜ਼ਬੂਰ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਹਾਇਫ ਆਏ ਸਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਣਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਡੱਕਦੇ ਸਨ ਰੋਜ਼ ਹੁਕਮ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗਦੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਝੂਠ ਬੋਲਦੇ ਹੋ ਜਾਓ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਅਜ਼ਾਬ ਭੁਗਤੋ ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ ਉਦੋਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਆਨਾ ਐ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ ਰਿਹਾ ਦੋ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਬਕਾਇਆ ਨੇ ਜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਨਮਾਜ਼ ਨਾ ਪੜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਜਨਾਬ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜੁਮਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਅੰਦਰ ਆਪਣੀਆਂ ਰੌਣਕ ਮੇਲਾ ਲਾ ਕੇ ਜੁਮਾ ਛੱਡ ਦੇਣ ਜੇ ਅਜੇ ਵੀ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਰੱਖੇ ਅਜੇ ਸਹਿਰੀ ਅਫਤਾਰੀ ਦਾ ਇਹਤਮਾਮ ਨਾ ਕਰੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਿਆਮੁਲ ਲੈਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਅਜੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਹੁਣ ਤੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਬੰਨ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ ਬਹਾਨਾ ਕੀ ਲਾਓਗੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਅਹਿਮੀਅਤ ਹੈ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਸਾਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਸ਼ੈਤਾਨੀ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਜਲਦੀ ਕੰਮ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ ਲੈ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਫਰਜ਼ ਪੜਨ ਵਾਲਿਆ ਉੱਠ ਕੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਫਲ ਪੜਿਆ ਕਰ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਹੈ ਵੇ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਫਰਜ਼ ਪੜਨ ਵਾਲਿਆ ਇਸ਼ਰਾਕ ਦਾ ਇਤਮਾਮ ਕਰਿਆ ਕਰ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਪੜਿਆ ਕਰ ਸਾਡਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਫਸੀਰ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਹਦੀਸ ਦਾ ਮੁਤਾਲਿਆ ਕਰ ਯਾ ਬਾਗੀ ਅਲ ਖੈਰ ਅਕਬਲ ਇਹਦਾ ਸਾਡਾ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਵੇ ਫਰਜ਼ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਦੇਣੇ ਵਾਲੇ ਨਫਲ ਨਵਾਫਲ ਜ਼ਕਾਤਾਂ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇ ਨੇਕੀਆਂ ਦਾ ਮੌਸਮ ਬਹਾਰ ਆ ਗਿਆ ਜੇ ਰੱਬ ਨੇ ਪੈਸੇ ਦਿੱਤੇ ਨੇ ਤੇ ਉਮਰਾ ਕਰ ਲੈ
پیسے دیتے تھے کی کر. آمینہ دلال نے فرمایا جنہیں رمضان عمرہ کیتا انہیں انجی ہے جویں میں محمد نہ مل کے حج کیتا صلی اللہ علیہ وسلم. بدلے نفلان دے فرضان دا چج ملے کرے عمرہ تے بدلا حج ملے. واہ واہ رحمتاں تمبو تان دیاں واہ رونق ماہ رمضان دیاں. آ تینوں اگلی حدیث سنانا چاہنا. آمینہ دلال نے فرمایا یہ دے اندر ایک رات ایسی آؤں ہے او دا پیکج ہی عجیب ہے. پیکجاں دا دور ہے نا. رب نے بھی پیکج رکھے نے یہ تے اج پیکج چلے نے. رب نے ادوں دے پیکج رکھ چھڑے 1400 سال پہلے. فرمایا ایک رات ایسی آنی ہے وہ دے اندر ایک پیکج لا لے. آئیے ذرا غور کر دے جانا. آمینہ دلال نے فرمایا حضرت انس روایت دراوی نے فرمایا داخل رمضان فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان ھذا الشہر قد حضرکم وفی لیلۃ خیر من الف شہر من حرم فقد حرم الخیر کلہ ولا یحرم خیرہا الا محروم. ابن ماجہ دے اندر حدیث موجود ہے حضرت انس راوی نے اینج رمضان آگئے نا مدینے اندر رمضان آگئے مدینے دے اندر رمضان سایہ فگن ہوئے. آمینہ دلال نو فکرہ پہ گئیاں نے اپنے صحابہ نو جمع کر لیا دعا کر اللہ مکہ مدینے دا رمضان نصیب فرمائے اللہ مدینے دیا رمضان دیا رونقاں نصیب فرما چھڑے اللہ مدینے دے اندر قیام رمضان دا نصیب فرما دیوے. اللہ اللہ میں دسنا چاہنا مدینے دے اندر رمضان آیا ہے نا. آمینہ دے لال پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماندے نے اے میرے صحابہ تواڈے کول رمضان آ گیا ہے اے دے اندر ایک رات ایسی ہے جڑا او رات جاگ کے رب دی عبادت کر لیندا ہے اللہ ہزار مہینے نالوں عبادت دے اندر ودھ ثواب دے دیندے نے. ساڈے بھی راتاں جاگدے نے کی گل ہے بھائی لائٹاں لاؤن ڈے ہو آدھے رات جاگنی اج کرکٹ کھیڈنی اے تاک راتاں دے اندر تیری میری اولاد تیرے میرے یار دوست تیرے میرے ویر تیرے میرے سجن ساتھی کر دے. تاک راتاں دے اندر اوئے مرماں وچ پھر بھی کتے کوئی سینما سونما بند ہوندا ہے تاک راتاں لوکی فلماں ویندے ڈرامے ویندے تے ہون تے جان دی کتے لوڑ ہی نہیں نا. ہر بندے دے ہاتھ تے دل کردا ہے قرآن پڑھ لیا دل کردا ہے کنجر خانہ ویکھ لیا تاک راتاں نوں جناب فیس بک دے راتاں گزار دے تاک راتاں غیر محرم نہ چیٹ کردے ہاں گزار دے. آمینہ دے لال نے فرمایا اور رات ہر مسلمان نوں رب دیندا ہے صرف جڑا بالکل ہی رحمت تو محروم بندا ہے اس رات تو محروم رہ جانا ہے. غور کر کے اسی رحمت تو محروم بندے تے نہیں ساڈی اس رات دی تیاری کوئی نہیں سانو اس رات دا فکر ہی کوئی نہیں. آمینہ دلال نے سیدہ عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہا آپ پوچھ دیا نے حضور جی رات مل جائے تو کرنا کی ہے. فرمایا رات ملنی کی ہے پانچ راتاں دا وظیفہ میں دس دینا پنجے راتاں پڑھنا تیرا کام ہے دنیا آخرت دی پلائی نصیب کرنا عرش والے رب دا کام ہے. حضور کی کرا آقا پاک فرماندے نے اللہم انکا عفون تحب العفو فاعف عنا. اے دعا پڑھنی ہے اللہم انکا عفون اللہ تو معافیاں دین والا ہے درگزر کرنے والا ہے اللہ تو معافی تے درگزر نو پسند کرنا ہے اللہ منو بھی معاف کر دے اللہ میرے تے رحمتاں فرما دے. اللہ ذوالجلال دی قسم ہے جے تیرا بڑی رحمت آ گئی نا اللہ لوڑا تھوڑا تے کسنا نہیں رہن دیندے اللہ اللہ. آؤ لوگو قرآن رمضان نال پیار پا لے رمضان
رمضان نال محبت پال ہے رمضان نال عقیدت دا اظہار کریا کر اور میری مکی مدنی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو رمضان ہوندا ہے نا یہ دے ہر 24 گھنٹیاں دے اندر ہر چوی گھنٹیاں دے اندر ایک ایسی گھڑی آندی ہے بندہ زبان تو بول بول دائے اللہ انجی پوریا کر دین دینے ایدا مطلب ہے پورا رمضان چنگیاں گلا کرنی آنے کی کرنے ہیں یہ تو اس گھڑی ویلے چگلی کرن دیا یہ اس گھڑی ویلے تو غیبت کرن دیا کسے دی اس گھڑی ویلے چھوڑ بولن دیا کسے دے بہتان پہ لانے ہیں اس گھڑی ویلے تو ٹک ٹاک پہ آوین ہے اس گھڑی ویلے تو فیس بک پہ آوین ہے اوئے اس گھڑی ویلے تو گانے پہ سننا ہے اس گھڑی ویلے تو ڈانس پہ آوین ہے اس گھڑی ویلے تو جناب گانیاں دے بولاں تے رقص پہ کرنا ہے اس گھڑی ویلے تو امی ابو دی نافرمانی پہ کرنا ہے اللہ اللہ کعبے دے رب دی قسم میرے پیغمبر نے فرما دیتا ہے راگی ما ان فراجولن وہ بندہ تباہ ہو جائے برباد ہو جائے اس بندے دا ستیا ناز ہو جائے اس بندے دا ککھ نہ رہے وہ بندہ نک نہ لکیرہ کردہ پھرے منگدہ پیندہ پھرے وہ بندہ جناب اپنی عزت داؤ کے لا بیند ہے حضور نے فرمایا حضور کیرا بے نصیب ہے وہ رحمت دی زبان تو محبت دی شفقت دی زبان تو جلی تسی بد دعاواں کر رہے ہو فرمایا جنہیں سارا رمضان بھی گزار لیا تیرا بکلو معافی نہیں لے سکیا رب کو گناہ ہی نہیں معاف کروا سکیا او بندہ برباد اس بندے دی رب نو لوڑ او گج کے بولو رب نو لوڑ نہیں دے آو لوگو رب العالمین دا مہمان مہینہ آیا تے ایدے اندر ایک کڑی ایسی آندی ہے اس واسطے میں کہنا چاہنا سارے دن دا وظیفہ بہت میرے بزرگ بیٹھے نے نوجوان بیٹھے نے بہت لمیاں لمیاں چوڑیاں چوڑیاں دعاواں نہیں دسنا چاہنا ایک چھوٹا جا وظیفہ دس دیا انج کہہ لو رمضان دے اندر انو سینے لا لو با وضو رہنا جے رمضان اندر کی کرنا ہے با وضو رہنا جے جدو وضو ٹوٹ جائے فوری وضو کرو تے دو نفل پڑھ لیا جے تے پڑھنا شروع کر دینا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر کعبے دے رب دی قسم میری مکی مدنی سرکار نے فرمایا اللہ ذوالجلال دی جنی کلام رب العالمین نے جنے وی جملے زمین تے بھیجے نے اے قرآن اے حدیث اے سارا نظام ایک پاسے آمینہ دلال فرما دینے اللہ کہیں دینے سارے وچوں منوے چار جملے سب تو بیوتے پیارے لگ دینے سبحان اللہ اوقات نہیں نا سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ تو پاک ہے اسی کمزور ہاں عیب ساڈے اندر نے اللہ تو عیباں تو پاک ہے رب نو پاک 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 سارا رمضان کہندا رہ اللہ تینوں گناواں تو پاک کر دین گے الحمد للہ اللہ تیرا شکر ہے اللہ تیرا شکر ہے فرمایا اللہ ان شکر تم لازیدن کم یہ جملہ بولنا تیرا کم نے تینو نعمتاں دے امبار لانا میرا کم ہے لا الہ الا اللہ اللہ تیرے علاوہ معبود کوئی نہیں ایک کلمہ ایسا ہے آمینہ دے لال نے فرمایا اگر پوری کائنات تے سب تو افضل جملہ ہے تے لا الہ الا اللہ جملہ ہے قیامت نو نجات جملے دی بیستے ہوئے گی فرمایا واللہ اکبر اللہ تو بڑا ہے اللہ تو سب تو بڑا ہے اللہ تو سپریم طاقت ہے ساڈیاں طاقتاں کوئی نہیں سرنڈر کر جانا ہے اللہ دی قسم رب اگے سرنڈر کرنا تیرا کام ہے تیری زندگی وچ بہار لانا عرش والے رب دا کام ہے سبحان اللہ یہ جملے ایڈے پیارے نے آمینہ دلال نے فرمایا جو بندہ کہنا سبحان اللہ والحمدللہ کہہ لو سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اے جملہ منہ جو نکل کے نا انو رستے چ بریک کوئی نہیں رستے چ انو بریک کوئی نہیں ڈک پوچھ کوئی نہیں روک ٹوک کوئی نہیں سیدھا اللہ دے عرش تے کول جاندا ہے تے رب دے عرش دے دوالے نا انج چکر لاندا ہے صحیح حدیث ہے انج چکر لاندا ہے تے جویں شہد دیاں مکھیاں دی آواز نہیں آندی بن بناہٹ دی انج ایدی آواز نکلدی ہے
ਤੇ ਰੱਬ ਨਾ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਆਂਦਾ ਮਾਲਕਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿਹਤ ਦੇ ਦੇ। ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਰੱਬ ਨਾ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ, ਅੱਲਾ ਉਹ ਬੰਦਾ ਮਕਰੂਜ਼ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਹੀ ਲਾ ਛੱਡ, ਅੱਲਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਠੀਕ ਕਰ ਦੇ, ਮਾਲਕਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਔਲਾਦ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨੂੰ ਔਲਾਦ ਦੇ ਛੱਡ, ਮਾਲਕਾ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਫਲਾਣਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਫਲਾਣਾ ਇੰਜ ਨਹੀਂ। ਅੱਲਾ ਅੱਗੇ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ਾਂ ਕਰਦਾ, ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਰੱਬ ਦੇ ਪਸੰਦੀਦਾ ਜੁਮਲੇ ਜਾ ਕੇ ਰੱਬ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਾਇਆ ਹੋ ਜਾਓਗੇ। ਫਿਰ ਅਗਲੀ ਹਦੀਸ ਆਵੇ, ਆਮੀਨਾ ਦੇ ਲਾਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮਾਸ਼ਰ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਤੁਰੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਅੰਮੀ ਛੱਡ ਗਈ ਏ, ਅੱਬੂ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਵੀਰ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਭਰਾ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਛੱਡ ਗਈਆਂ, ਜਮਾਤਾਂ ਕੁੰਬੇ ਕਬੀਲੇ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਛੱਡ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਡਾਵਾਂ ਡੋਲ ਇਕੱਲਾ ਤੁਰਿਆ ਫਿਰਦਾ ਤੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦਾ ਆਲਮ ਹੈ, ਰੱਬ ਗੁੱਸੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਰੱਬੇ ਨਫਸੀ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਚੋਂ ਜੁਮਲਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਜਿਸਮ ਦੇਗਾ, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਆ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਸੀਨੇ ਲਾਣਗੇ, ਤੈਨੂੰ ਗੁੱਟੋ ਫੜ ਕੇ ਰੱਬ ਦੀ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਦਵਾ ਦੇਣਗੇ। ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਵਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਵਲਾ ਇਲਾਹ ਇਲਲਾ ਵਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹਨਾਂ ਜੁਮਲਿਆਂ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰ ਲੈ, ਇਹ ਪੜਿਆ ਕਰ। ਦੁਆ ਦੀ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦਾ ਟਾਈਮ ਪਤਾ ਨੀ ਕਿਹੜਾ, ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਇਹ ਜੁਮਲੇ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਹੋਏਗਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੇ ਤੇ ਰਹਿਮਤਾਂ ਦੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਅਗਰ 30 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਸ ਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਘੜੀ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ, ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣਾ ਮੁਕਰਰ ਬਣਾ ਲੈਣਗੇ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਔਰ ਮੇਰੀ ਮੱਕੀ ਮਦਨੀ ਸਰਕਾਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਲੈ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰ ਲੈ, ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦਾ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਾ ਹੋਏਗਾ ਤੇ ਬੰਦਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੀ, ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੱਤਾਂ ਪਈਆਂ ਕੰਬਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੰਜ ਕਰ ਵੀ ਨੌਜਵਾਨ ਆਏਗਾ, ਆ ਕੇ ਇਹਦੇ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਹੱਥ ਮਾਰੇਗਾ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਘਬਰਾਉਣ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਨਹੀਂ, ਟੈਨਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੀਆਂ ਲੋੜਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਅਰੇ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਤੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਅੱਜ ਤੇ ਅੱਬੂ ਛੱਡ ਗਿਆ, ਮੀ ਛੱਡ ਗਈ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਛੱਡ ਗਿਆ ਨੇ, ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਕੁੰਬੇ ਕਬੀਲੇ ਛੱਡ ਗਏ ਨੇ, ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਰਮਜ਼ਾਨ, ਤੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਕਦਰਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਤੂੰ ਕਿਆ ਮੁਲੈਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਤੂੰ ਜ਼ਿਕਰ ਅਜ਼ਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਵਜੂਦ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ, ਅੱਜ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਾਖਲਾ ਲੈ ਕੇ ਦਵਾਂਗਾ। ਆਓ ਲੋਗੋ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਲਓ, ਰਮਜ਼ਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰ ਲਓ, ਮਨ ਸਾਮਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਈਮਾਨ ਵਹਿਤਸਾਬਨ ਗੁਫਿਰਾ ਲਹੂ ਮਾ ਤਕੱਦਮ ਮਿਨ ਜ਼ੰਬੇ। ਇਹਦਾ ਇੱਕ ਰੋਜ਼ਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਦਾ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁਨਾਹ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਮਨ ਕਾਮਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਈਮਾਨ ਵਹਿਤਸਾਬਨ ਗੁਫਿਰਾ ਲਹੂ ਮਾਤਾ ਕਦਮ ਮਿਨ ਜ਼ੰਬੇ। ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਰਾਤ ਦਾ ਕਿਆਮ ਰੱਬ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦਾ, ਅੱਲਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਰੇ ਗੁਨਾਹ ਮੁਆਫ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ। ਤੇ ਕੱਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਏਗਾ, ਅੱਜ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਹਨਮ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਵਮ ਤਾਜ਼ੁਲ ਯੌਮ ਅਯੁਹਲ ਮੁਜਰਮੂਨ। ਜਹਨਮੀਆਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਅੱਲਾਹੁਮ ਲਾ ਤਜਅਲਨਾ ਮਿਨਹੁਮ। ਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੰਜ ਅਲੱਗ ਕਰਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਚਾ ਦੇ। ਅੱਜ ਜੰਨਤੀ ਤਿਆਰ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ, ਜੰਨਤੀਆਂ ਦੀ ਲੈਣ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਤਰਫ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਜੰਨਤ ਦੇ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਨੇ, ਹਰ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦਰਬਾਨ ਖਲੋਤਾ ਹੋਇਆ। ਵਸੀ ਕੱਲਵੀ ਨੱਤਾ ਕਰੂ ਰੱਬਾ ਹੁਮ ਇਲਲ ਜੰਨਤ ਜ਼ੁਮਰਾ ਹੱਤਾ ਇਦਾ ਜਾਊਹਾ ਵਫੁਤਿਹਤ ਅਬਵਾਬੁਹਾ ਵਕਾਲ ਲਹੁਮ ਖਜ਼ਾਨਤੁਹਾ ਸਲਾਮੁਨ ਅਲੈਕੁਮ ਤਿਬਤੁਮ ਫਦਖੁਲੂਹਾ ਖਾਲਦੀਨ। ਮੁਖਤਲਿਫ ਲੋਕ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦਰਵਾਜ਼ਿਆਂ ਤੋਂ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਬਾਬ ਉਰ ਰਹਿਮਾਨ ਉੱਤੇ ਦੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਖਲੋ ਕੇ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਓਏ ਰੋਜ਼ੇਦਾਰੋ, ਹੈ ਅੱਲਾ ਨਬੀ ਦੇ ਪਿਆਰੋ, ਇਧਰੋਂ ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਓ,
جنت دا داخلہ لے لو اج جنت دے اندر چلے گیا نے میرا ہن ایمان میرا وجد میرا عقیدہ کی کہندا ہے ایک حدیث دی روشنی دے اندر اندر گئے نے نا جا کے ویندے نے اے اودی جنت اے اے اودی اے اے اودی اے تے ساڈی جنت کیڑی اے اللہ فرماندے نے الصوم لی وانا اجزی بہی روزہ میرے واسطے ایدی جزا بھی میں اللہ وا اے روزے دارو جنت نہ لبو سارا رب ہی تہاڈا اے سبحان اللہ جتھے انگلی رکھو گے جنت دا مالک تسی مل لیا اے ہن انگلی رکھنا تہاڈا کم اے او جگہ الاٹ تہاڈے نا کمی مرس والے رب دا کم اے سبحان اللہ ہن جو تو منگے تیرے واسطے کیونکہ تو تے رب ہی مل لیا اس واسطے میں رمضان تو پہلے جمعہ اس لیے پڑھایا کہ تیاری کر لو کمر کس لو روزیاں نال پیار پا لو پھر بڑا پیارا موسم آ گیا ہے رمضان ہولی ہولی ہور پیارے موسم جا رہا ہے سستی نہیں کرنی سستی نہیں کرنی بچیاں نو ترغیب دیو پھر اگلی گل ہے میں اے دو چار پانچ سات مسئلے آندے نے اگلی گل ہے بعض دفعہ وہ عورتیں دودھ پلاندیاں نے بعض دفعہ وہ عورتیں جنہوں رب نے رحمت کیتی ہے بچہ پیٹ دے اندر وہ پوچھتے ہیں جی کنا یہ ہدیہ دئیے یہ کنا دئیے فلاں یاد رکھا جے صرف ہدیہ یا روزے کا فدیا وہ بندہ دے سکتا ہے جی بیماری دائمی ہے میری گل سمجھ چاہیے کوئی نہ جی بیماری دائمی ہے او دے اس بیماری چو نکلن دے چانس نہیں مرن تک تے او بیماری بھی انج دی ایک روزہ نہیں رکھ سکدا نمبر ایک نمبر دو او بابا او میری اما جڑی کمزور ہو گئی ہے تے اگو طاقت دا کوئی سبب پتہ ہے ہن اگلا سیزن ہور کمزوری ہے تے او روزہ اگر نہیں رکھ سکدے فدیہ او دین گے میری گل سمجھ آ گئی ہے صرف دو طرح دے لوگ نے تیجے قسم دی کوئی لوگ نہیں ہے تیجی قسم دا کوئی بندہ نہیں دے کسی بھی قسم دی کوئی مجبوری ہے کسی بھی قسم دا کوئی پرابلم ہے اور روزے دی گنتی کرنی ہے فَإِدَّتُم مِّنْ اَيَّامٍ اُخَر او بعد وچ رکھنے نے او پورے کرنے نے ایویں فدیہ دے کے اپنے آپ نوں بری و ذمہ نہ سمجھنا اس فدیے دا ثواب تے ملے گا لیکن ممکن ہے ثواب بھی نہ ملے غلط کھاتے چاڑھن ڈیا ہونا ہاں یہ تسی کر سکتے چلو میں نہیں رکھ رہا فدیہ دئی آنا وا یہ ویسے ہی ہے چلو ثواب ملتا رہے گا اگر اے نیت ہے تو روزے میں رکھ لاں گا اے نیت ٹھیک ہے اگر تسی کہو نا کہ دے کے تے سکون ہے تے پھر ثواب بھی نہیں جے ملنا ہاں اے گل پلے بن لو اس واسطے اے کوشش کرو کمر بستہ ہو جاؤ دل لالو رمضان نہ ان سمجھو کہ پورا ایک ٹارگٹ ہے انشاءاللہ الرحمن اعتکاف دے حوالے نال میں قریب جا کے کچھ گلاں کراں گا قرآن دے حوالے نال اگلے جمعے گفتگو ہوئے گی تے اگلا جمعہ قرآن دے حوالے نال اس تو اگلا توحید دے حوالے نال اس تو اگلا ختم نبوت دے حوالے نال تے اس تو اگلا جنت دے حوالے اعتکاف تو کوئی بہ جاؤ اپی کوشش کرو اللہ پاک تہاڈا بیٹھنا سننا سنانا آنا اے دل جمینا اے ماحول پیدا کرنا اللہ اپنے دربار اس مقبول و منظور فرمائے آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین.